आज इमरान खान को जेल में बड़ा सदमा किस नौयत का पहुंचा, ताकतवर किस नशे के आदी हो चुके हैं और ये ताकतवर हैं कौन। 2024 के इंतखाबात अभी हुए नहीं, लेकिन आज के इस गोरखधंधा में आपको उसके नताइज बताएंगे। उस्मान डार की वालदा का इमरान खान के बारे में एक अहम इंकशाफ किस नौयत का है, आज इस पर बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं गोरखधंधा। अबरार कुरैशी आपसे मुखातिब हूँ। सबसे पहली खबर जो कि अफसोसनाक खबर है, दुनिया में लोग आए, पैदा हुए, उन्होंने ज़िंदगी गुजारी और फिर एक दुनिया का दस्तूर है कि सब ने जाना है। इमरान खान इस वक्त जेल में हैं और उन्हें एक सदमा पहुंचा है। उनके हकीकी मामू जो थे वो इस दुनिया फ़ानी से चले गए। उनके मामू जो थे वो सुना गया, बताया गया कि जब तहरीक इंसाफ बनी तो उसके अंदर भी उनकी खिदमात राय शामिल थी। फाउंडर चेयरमैन इमरान खान अंकल मामू जावेद ज़मान खान पास्ट अवे टुडे। ये ज़मान खान जो हैं इनके हकीकी मामू थे और इमरान खान जेल में हैं। और लोग ये कहते हैं, इमरान खान ये महसूस करते हैं कि अगर इमरान खान जेल में ना होते तो अपने मामू की नमाज जनाजा पढ़ते, उनका आखिरी दीदार करते, लेकिन जेल में होने के बायस और वो भी इस मुल्क और कौम की खातिर वो उनकी आखिरी रसूमात में शरीक ना हो सके। इमरान खान अगर किसी चोरी के इल्ज़ाम में, किसी बड़ी करप्शन के इल्ज़ाम में, किसी और बड़े जुर्म में जेल में होते और फिर अपने मामू की वफ़ात के ऊपर इनसे ना मिलते तो फिर तो वो डिज़र्व करते थे और उनकी बात समझ में भी आती। लेकिन जब कोई कसूर नहीं, कोई बात ऐसी नहीं की, उल्टा शौकत खाना बनाया, मुल्क और कौम की खिदमत की, वजारत उज़्मा देखी, कौमी हीरो बना, वर्ल्ड कप जीता, समाजी काम किए और उसका सिला ये मिला कि वो शख्स तमाम साबिक़ गुज़रे आज़मों की तरह, जैसे कोई जेल में गया, कोई फांसी घाट पे लटका, किसी को गोली मार के शहीद कर दिया गया, इसी तरह से हमेशा ही जो गुज़रे आज़म पाकिस्तान के बनते हैं, वो भी इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के वो लोग क्यों जेलों में जाते हैं, वो बुरा वक्त क्यों देखते हैं। इस सवाल का जवाब मुझ समेत लोग सोचते हैं, पूछते हैं, लेकिन इसका जवाब लोगों को समझ में नहीं आ रहा। ताहम ये जो नई नस्ल है, ये जो 21वीं सदी है, इसके अंदर जो जदीद दौर है, ये जो सोशल मीडिया है, इसके ऊपर जो लोग मौजूद हैं, चाहे वो एक दिन भी स्कूल नहीं गए, उन्होंने कोई शरीयत कोई चीज़ नहीं पढ़ी, वो ये समझ सकते हैं चिट्टे सफ़ेद अनपढ़ होने के बावजूद कि हमारे मुल्क के अंदर ये हालात क्यों पैदा होते हैं, वो हालात कौन पैदा करता है। तो इस वजह से जो साबिक़ गुज़रा आज़म बनते हैं फिर उनको इस बड़े मनसब के ऊपर बैठने की सज़ा मिलती है। क्यों ऐसे लगता है कि शायद उन्हें इस मनसब पे नहीं बैठना चाहिए था और शायद ये बात किसी को नागवार गुजरी, जिसकी वजह से उन्हें सज़ा दी गई और उन्हें इबरत का निशान बनाया गया। दूसरा नुक्ता इसके अंदर हम डिस्कस करेंगे कि पाकिस्तान के अंदर जो इस वक्त हालात हैं, जो ताकत है, जो ताकतवर लोग हैं, जिसको मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट कहते हैं, आखिर ये ताकतवर लोग किस नशे के आदी हो चुके हैं। देखिए, दुनिया का सबसे बड़ा नशा जो है, ना वो सिगरेट का है, ना वो शराब नोशी का है, ना वो किसी और बला का नशा है। ताकत से बड़ा नशा दुनिया में कोई नहीं है और ये जो ताकतवर हैं ये इस वक्त ताकत के नशे के आदी हो चुके हैं और वो ये समझते हैं कि असलहा हमारे पास है, ताकत हमारे पास है, वर्दी हमने पहनी है, हमारी तरफ बाढ़ लगी है, अवाम की तरफ जो चाहे चला जाए, जो मर्जी कर ले, जो कि इस वक्त पाकिस्तान के मारूजी हालात में हो रहा है। वहीं पर ये ताकतवर लोग जो हैं वो ताकत के नशे में आइन को पामाल करके जजों को यरगमाल बना दिया। आवाम के बुनियादी इंसानी हकूक़ जो थे वो उन्होंने पामाल कर दिए। आज लोगों से वो रियासती चोर, इनको हमने नाम दिया है, वो लोगों से कागजात छीनते हैं और बाज़ दफ़ा ऐसा धोखा खाते हैं कि पीपल्स पार्टी वाले को PTI वाला समझ के पकड़ते हैं, बाद में छोड़ना पड़ता है। कभी उनको लगता है कि ये शख्स जो है वो अपने कागजात नामज़दगी नॉमिनेशन पेपर जमा करवाने जा रहा है, लेकिन जब उसको पकड़ते हैं तो पता चलता है ताकतवरों को कि ये तो किसी की मेडिसिन लेने जा रहा था, ये तो किसी की मेडिकल रिपोर्ट्स थी। तो पाकिस्तान के अंदर ताकतवर जिस ताकत के नशे में है, ये नशा कब उतरेगा, ये कौन उतारेगा और कब तक ये इस नशे में रहेंगे और बांग्लादेश बन जाने के बावजूद बलूचिस्तान के लोगों को हकूक़ नहीं देंगे, KPK के अंदर किसी की हुकूमत को तस्लीम नहीं करेंगे, आवाम को उनका बुनियादी हक राय दे ही नहीं देंगे, लोगों को कोई नज़रिया रखने का हक नहीं देंगे, लोगों को झंडा और कन्वेंशन करना और
عوام کے حق میں ان کے حقوق کے لیے بات کرنے کی اجازت نہیں ہو رہی۔ اب دیکھنا یہ ہوگا کہ اس طاقت کا استعمال، اس نشے کا استعمال کب تک ہوتا رہے گا اور یہ خمار جو ہے وہ کب اترے گا۔ لیکن وہ وقت آ چکا ہے کہ جب لوگوں کو سمجھ آ گئی ہے کہ ان سے آزادی اور ووٹ کو عزت کیسے ملے گی۔ دوسری طرف دیکھیے کہ پاکستان کے انتخابات ہونے ہیں، ابھی انتخابات ہوئے نہیں، ابھی صرف اعلان ہوا ہے، 8 فروری کی تاریخ طے ہوئی۔ اب اس تاریخ میں بھی ہو سکتا ہے توسیع ہو جائے، لیکن اس کے باوجود جب بھی انتخابات ہوں گے، اس 2024 میں ہونے والے انتخابات فروری میں جو ہوں گے، اس کے نتائج آپ کے سامنے رکھتے ہیں۔ یقیناً آپ لوگوں کو اس بات کا علم ہوگا کہ پاکستان کی جو کل سیٹیں ہیں وہ 336 ہیں قومی اسمبلی کی، اور اس کے اندر جو تمام سیاسی جماعتیں ہیں، جو سٹیک ہولڈرز ہیں، خاص کر سیاسی جماعتوں کے اندر، اس میں پاکستان تحریک انصاف پہلے نمبر پہ، اس کے بعد پاکستان مسلم لیگ نون، پھر پیپلز پارٹی اور دیگر جماعتیں چھوٹی بڑی ملا کے 175 پارٹیاں تقریباً انتخابات میں حصہ لیتی ہیں۔ کچھ آپس میں اتحاد کرتی ہیں، کچھ اپنے طور پہ لڑتی ہیں، کچھ آزاد امیدوار ہوتے ہیں، لیکن ملک کے اندر ایک طرف 174 جماعتوں کے ساتھ اور طرح کا سلوک ہو رہا ہے، جبکہ ایک پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ ناروا سلوک ہو رہا ہے۔ ان کو پابندیاں ان کے اوپر لگا دی گئی کہ وہ الیکشن کمپین نہیں کر سکتے، وہ کنونشن نہیں کر سکتے، وہ کوئی جلسہ نہیں کر سکتے، وہ جھنڈا نہیں اٹھا سکتے، ایون وہ اپنے کاغذات نامزدگی جو ہیں وہ جمع نہیں کروا سکتے، ان کے کاروبار سیل کر دیے جاتے ہیں، انہیں اغوا کر لیا جاتا ہے۔ وہیں پہ سمجھ لیں کہ آج الیکشن ہو گئے یا جب بھی الیکشن ہوں گے اس کے نتائج آپ کو بتا دیتا ہوں۔ ان سروس کی روشنی میں، ان معروضی حالات کو سامنے رکھتے ہوئے کہ 2024 کے فروری میں جب انتخابات ہوں گے تو حقیقت کے مطابق جو رزلٹ آنا ہے وہ 336 سیٹوں میں سے دیکھا جائے تو صرف 60% بھی اگر ووٹ پڑ جائیں، نہ کہ 70 اور 80%، تو اس تناسب سے اور اس مناسبت سے پاکستان تحریک انصاف، جس کے چیئرمین عمران خان ہیں، جو جیل میں ہیں، بھلے جیل میں رہیں یا باہر آ جائیں، بلکہ جیل میں رہیں تو یہ اعداد و شمار آئیں گے 201 سیٹیں 60% کی پرسنٹیج سے پاکستان تحریک انصاف سمجھ لیں جیت کے، اگر فری اینڈ فیئر الیکشن ہوں۔ یہ وہ نتیجہ ہے جو 2024 فروری میں ہونے والے انتخابات میں آنا چاہیے کم از کم، لیکن ایسے نہیں ہوگا۔ وہ اس لیے نہیں ہوگا کہ کل نواز شریف صاحب کو جو لوگ چور کہتے تھے، جنہوں نے ان کو نااہل کیا تھا، جنہوں نے ان کو جیل میں ڈالا تھا، پھر بیمار ہوئے، پلیٹلیٹس کم ہوئے، برطانیہ جیسی میٹھی جنت میں رہے، دیار غیر میں رہے، ملک بدر ہوئے یا کیے گئے یا اپنی مرضی سے آئے، وہ آج اچھے ہو گئے ہیں کیونکہ طاقتوروں نے ان کے سر کے اوپر ہاتھ رکھ لیا۔ اور تحریک انصاف کے ساتھ اس لیے برا ہو رہا ہے کہ وہ عمران خان جنہوں نے ان کے خلاف علم بغاوت بلند کیا اور حقیقی آزادی مانگی، تو ان کا کچمبر نکال دیا گیا اور ان کی باتیں طاقتوروں کو اچھی نہیں لگی، جس وجہ سے نہ تو فری اینڈ فیئر الیکشن ہوں گے، نہ اس میں لوگوں کو الیکشن لڑنے کی اجازت ہوگی، نہ انہیں ووٹ ڈالنے کی اجازت دی جائے گی، جس کی وجہ سے رزلٹ جو 201 سیٹوں کا آنا چاہیے ویسے نتائج آتے ہوئے دکھائی نہیں دے رہے۔ آخری نقطہ ہم جو ڈسکس کریں گے اس کے اندر وہ یہ ہے کہ پاکستان کے اندر آپ دیکھیں کہ جس طرح کے حالات اس وقت تک ہمیں دیکھنے اور سننے کو ملے ہیں، اور جس طرح سے لوگوں نے ظلم، بربریت اور جبر کا سامنا کیا ہے، اس میں ہم ایک مثال دیں گے۔ بھول جائیے صنم جاوید کو، ختیجہ شاہ کو، شاہ محمود قریشی کو، ایون پرویز الہی، جتنے لوگوں کے ساتھ ساری چیزیں ہوئیں، اس میں عثمان ڈار جنہوں نے بڑی خوش اسلوبی سے دیکھنے اور سننے میں آیا تھا انٹرویو دیا، عمران خان کو نہ صرف چھوڑا بلکہ جماعت کو چھوڑا اور سیاست کو بھی چھوڑ دیا۔ ان کی ماں میدان میں آئی جن کا گلا پھاڑا گیا، جن کے گھر کے اوپر حملہ آور ہوتے رہے، اس کا الزام انہوں نے خواجہ آصف کے اوپر لگایا۔ اور عمران خان کے بارے میں جو عثمان ڈار صاحب کی والدہ ہیں جنہوں نے کاغذات نامزدگی جمع کروائے ہیں، وہ یہ کہتی ہیں کہ میں عمران خان کے نظریے کو لے کے ووٹ مانگنے جاؤں گی، انہی کے نظریے کے اوپر سیاست کروں گی، اور اس سے ثابت ہوا کہ ان کی والدہ ڈٹ گئی ہیں اور عثمان ڈار ان کے پیچھے ہیں، ماں ان کی الیکشن لڑیں گی اور پاکستان تحریک انصاف کے ہی پلیٹ فارم سے لڑیں گی، صرف اگر عمران خان کہہ دیں کہ ہاں میں آپ کو ٹکٹ دوں گا۔ تو یہ ساری صورتحال ہے کہ عثمان ڈار کی والدہ، آج بھی جو لوگ پابندی کے باعث، جو ظلم برداشت کرنے کے بعد، بلیک میل ہونے کے بعد، صحبتیں برداشت کرنے کے بعد چھوڑ کے گئے تھے، دیکھا جائے تو وہ واپس آ رہے ہیں پارٹی میں۔ ثابت یہ ہوا کہ وہ مرضی سے نہیں گئے تھے، انہیں باہر کیا گیا تھا زبردستی۔ آج کا گورکھ دھندا تھا، آج ہم ایک ہی ایپیسوڈ کر سکیں گے، کل انشاءاللہ پھر آپ سے ملاقات ہوگی۔ یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، پھر ملیں گے آپ سے۔
आप देख रहे हैं गोरखधंधा अब्रार कुरैशी के साथ।